امام علی نے نہج البلاغہ میں فرمایا، مجھے بخیل پہ تعجب ہے کہ وہ جس تندستی سے بھاگا اسی کی طرف تیزی سے بڑھ رہا ہے، اور جس دولت کی اسے طلب تھی وہ اسے دم دیتی جاتی ہے، چنانچہ وہ دنیا میں تنگ دستوں کی سی زندگی بسر کرتا ہے، مگر آخرت میں اسے دولت مندوں کا سا حساب لیا جائے گا۔ اور مجھے متکبر پہ تعجب آتا ہے جو کل ایک نطفہ تھا اور اگلے کل کو مردار ہو جائے گا، اور تعجب ہے اس شخص پہ جو اللہ کے وجود پہ شک رکھتا ہے حالانکہ وہ اللہ کی مخلوق کو آنکھوں سے دیکھ رہا ہے، اور تعجب ہے اس پر جو موت کو بھول گیا حالانکہ مرنے والوں کو دیکھ رہا ہے، اور اس شخص پہ تعجب ہے جس نے دوسری پیدائش کو ماننے سے انکار کر دیا حالانکہ پہلی پیدائش اس کے سامنے ہے، اور تعجب ہے دار فنا کو آباد کرنے والے اور دار بقا کو چھوڑنے والے پر۔